بسم اللہ الرحمن الرحیم. محترمین و مکرمین اہل شورا و احباب دعوت صوبہ برات، وفقنا اللہ و ایاکم لما یحبه و یرضا، وجمعنا اللہ و ایاکم علی جادۃ المستقیمہ، ونصرنا و ایاکم بالنصرۃ الغیبیہ بتثبیت الاقدام علی دینہ و علی ملۃ رسولہ صلی اللہ علیہ وسلم، وأيدنا بالتأييدات الغيبية من جميع الجهات وفي جميع الأوقات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمي کیا آپ حضرات بخیر و عافیت ہوں. آپ حضرات کا خط موصول ہو کر کاشف احوال ہوا. اللہ رب العزت آپ کی مساعی کو قبول فرما کر عالم تمام میں جذبہ اتباع سنت اور اس کی فکر کو زندہ فرمائے، آمین. میرے دوستو، دعوت کی عظیم و عالی محنت جس طرح بلند فضائل کے حاصل حامل ہے، اسی طرح اس کے اصول اپنے اندر بڑی نزاکت دیے ہوئے ہیں. حضرت اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، شیبتنی ہود، مجھے سور ہود نے بوڑھا کر دیا. ایک بزرگ مفسر رحمہ اللہ نے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو خواب میں دیکھا. سوال کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، سور ہود میں ایسا کیا ہے کہ آپ کو بوڑھا کر دیا؟ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، فاستقم کما امرت، نبی جی ایسے جمعو جیسا جمنے کا حکم دیا گیا ہے. تو خوف یہ ہے کہ میدان حشر میں 13 سالہ مکی زندگی، اس کی تکالیف، مشقتیں، فاقے، شعب ابی طالب، طائف وغیرہ، اور پھر ہجرت اور مدنی زندگی، بدر، احد، خندق، تبوک، حدیبیہ وغیرہ لے کر حاضر ہوں، اور اللہ رب العزت یہ نہ کہہ دے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم جیسا کرنے کو کہا تھا ویسا کر کے نہیں لائے. اسی لیے حضرت جی مولانا یوسف رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے کہ تمام صحابہ رضی اللہ عنہم نے اپنی پوری زندگی ڈرتے ہوئے گزاری اور دنیا سے روتے ہوئے چلے گئے. حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرما رہے ہیں کہ کل قیامت میں میرا کیا ہوگا. تمام صحابہ رضی اللہ عنہم کا یہی حال ہے. حضرت مولانا الیاس صاحب رحمہ اللہ کی پوری حیات اور آپ کی اس تحریک کا اصل ایمان، احتساب اور احسان ہی ہے. اللہ رب العزت نے اپنا فضل فرمایا کہ اس مبارک مہینے سے ایک نسبت عطا فرمائی. اس کو اخلاص اور اتباع سنت کے ساتھ جان، مال اور جذبات کی قربانیوں کے راستے عند اللہ قبول کرانا ہے، کیونکہ قبولیت عمل کے لیے جس طرح ایمان و اخلاص شرط ہے، اسی طرح اتباع سنت بھی شرط ہے. حضرت مولانا یوسف صاحب نور اللہ مرقدہ فرماتے تھے، جب یہ امت اپنی ذاتی حوائج میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں کی پابند ہے، تو جس مقصد کے لیے اس امت کی بعثت ہوئی ہے، اس میں اتباع سنت کی کس درجے پابند ہوگی. اور اللہ کی غیبی تائیدات اور نصرتیں اس کام کے ساتھ اتباع سنت کی شرط پر ہیں. اگر ایک مسواک کی سنت کے چھوٹ جانے پر باطل پر فتح حاصل نہیں ہو سکتی، تو ایک مشورہ اور ایک ذمہ دار جیسی عظیم سنت کے بغیر غیبی نصرتیں کیسے نازل ہوں گی؟ اس لیے ہمیں کام کو مشورے پر اور مشورے کو سنت پر لانا ہے. سنت کا احیاء ہر امتی کی ذمہ داری ہے، اور اس کے احیاء میں ہر امتی کو تعاون کرنا چاہیے. مشورے کی سنت یہ ہے کہ مشورہ 100% اجتماعی نماز کی صفت پر ہے، اور اجتماعی نماز کی صفت یہ ہے کہ جس طرح مقتدی امام کے انتقالات کو پورا کرتا ہے، اسی طرح عاملہ اپنے ذمہ دار کے ساتھ ہر موقع کے تقاضوں کو پورا کرے. اسی لیے دین کے تقاضوں کے قائم کرنے اور بقائے اجتماعیت کے لیے مشورہ اساس اور بنیاد ہے. چنانچہ جو مشورے کو اہم سمجھیں گے جماعت کی نماز کی طرح، اور مشورے کا ادب کریں گے نماز کی طرح، اور مشورے کے لیے اپنے ذاتی تقاضوں کو قربان کر کے آئیں گے نماز کی طرح، اللہ رب العزت ان کی صلاحیتوں کو مجتمع فرما کر اسلام کے قائم ہونے اور دین کی حیات کا ذریعہ بناویں گے. دور نبوت اور دور خلافت میں تمام برکتیں اور نصرتیں مشورے کے اہتمام اور التزام سے ہی ملتی ہیں. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک جماعت روانہ فرمائی جس کا ذمہ دار طے نہ ہو سکا تھا. ان میں خروج کے بعد اختلاف ہو گیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں کوئی جماعت بغیر ذمہ دار کے طے نہ کروں گا. اللہ رب العزت آپ حضرات کو جزائے خیر دے کہ آپ اہل برات اس عظیم سنت کی طرف اجتماعی طور پر راغب ہوئے، اور آپ حضرات مولانا سید محمود صاحب اکولا پر بحیثیت امیر مجتمع ہو گئے، جس کو
یہاں بنگلے والی مسجد کے مشورے سے بھی طے کر دیا گیا ہے۔ الحمدللہ وبارک اللہ فی۔ مولانا اگر کسی دعوتی سفر پر تقاضے پر جائیں تو مشورے سے کوئی وقتی متبادل طے کر دیا کریں۔ مولانا اگر کسی دعوتی سفر یا تقاضے پر جائیں تو مشورے سے کوئی وقتی متبادل طے کر دیا کریں۔ آپ حضرات کے سنت کی طرف قدم اٹھانے میں، پہل کرنے پر، پورے عالم میں سنت کے زندہ ہونے پر آپ کو اجر ملتا رہے گا، جس طرح کسی سنت کے احیاء کا اس کے احیاء کرنے والے کو اجر ملتا ہے اور اس کی بڑی برکات ظاہر ہوں گی انشاءاللہ العزیز۔ بدر، خندق اور صلح حدیبیہ یہ مواقع بڑی برکتوں کے ہیں۔ چٹان کا ریزہ ریزہ ہونا، قیصر و کسریٰ اور مدائن کے قلعوں کے فتح کی خوشخبری، حضرت جابر رضی اللہ عنہ کے یہاں چند آدمیوں کا کھانا پورے لشکر کے لیے کافی ہونا، ظاہر کے خلاف صلح حدیبیہ میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے فیصلے پر جمنا اور صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کا اپنے جذبات کو قربان کرنا اور اس پر فوراً فتح کی بشارت کا ملنا وغیرہ، یہ سب اجتماعی مشورے کی برکتیں اور نصرتیں ہیں۔ ناگواریوں کے ساتھ چلنا ہی اصل ہے، اور مشورے اور اجتماعیت کے ساتھ دعوت اللہ کا بات اٹھا کر اخلاص اور استخلاص کے ساتھ چلنا وہ اساس ہے جس پر باطل قوتوں نے بے سر و سامان اہل ایمان کے سامنے گھٹنے ٹیک دیے تھے۔ اللہ رب العزت خوب اور خوب قبول فرمائے اور اپنے تقرب کے عالی ابواب کو ہم پر کشادہ فرمائے اور اپنی خصوصی مددوں کو مجھ ضعیف اور اپنے تمام احباب کی جانب متوجہ فرمائے۔ آمین والسلام۔ بندہ محمد سعد و احباب مشورہ، بنگلے والے مسجد، مرکز نظام الدین۔